मुबारक हो, बहुत मजा आ रहा है. ऑन पॉपुलर डिमांड आपकी भी और हमारी भी. Adil is back. Thank you so much for coming again. Thank you, such an honor. बड़ी मेहरबानी. अदील, मैं ना ये सोच रहा था कि हम जो काम करते हैं उसमें भी, और खैर ज़रूरी नहीं हमारे वाले काम में, पाकिस्तान में आप कोई भी काम करते हो, अच्छा वो जो मल्टीटास्किंग है ना वो बढ़ती चली जा रही है. सो मतलब पहले ये था कि मतलब आप अगर म्यूजिशियन हो तो आपको गाना बनाना आना चाहिए. फिर वो ये हुआ कि आपको मतलब वो सिर्फ धुन का नहीं पता होना चाहिए, आपको सिर्फ सिंगिंग नहीं आनी चाहिए, आपको फिर प्रोडक्शन का भी पता होना चाहिए, फिर आपको अब हुआ कि जी गाना बेचना भी आना चाहिए, फिर जी वो सोशल मीडिया गेम को भी यूं करना चाहिए. सो और हर फील्ड में एक्टिंग ये जो भी सब कुछ. अच्छा वो करते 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 अब ना पैसे निकलवाने भी आने चाहिए. जी. अच्छा, और मैं तो थोड़े दिन पहले हमारे जो डॉक्टर फहद अली हैं, तो वो आपको पता है कितने बड़े शेफ़ हैं. तो मैंने प्लान बनाया कि रेस्टोरेंट खोला जाए. तो हमारी काफ़ी ज़्यादा वर्किंग हो गई उसके ऊपर, जगह भी 1-2 आइडेंटिफाई की हैं, थोड़ा सा और बनाया है कि किस तरह से मामलात चलेंगे. सो हमारे एक और दोस्त ने पूछा कि वो किधर पहुंचा तुम लोगों का प्रोजेक्ट. तो मैंने कहा वो सब कुछ है, बस मैं पार्टनर ढूंढ रहा हूँ. तो उन्होंने कहा कि अच्छा तो आप कितने पैसे शॉर्ट है. मैंने कहा नहीं पैसे नहीं चाहिए. तो उन्होंने कहा कि अच्छा तो आपको बेसिकली एडमिनिस्ट्रेशन के लिए बंदा चाहिए. मैंने कहा नहीं वो भी मैं खुद करूँगा. तो उन्होंने कहा अच्छा आपको शेफ़ वगैरह करना है. नहीं वो तो ये टीम लेके आएगा. तो कहते पार्टनर का क्या करना है. मैंने कहा मुझे चाहिए पार्टनर जिसको मैं 20% दूंगा, उसकी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं, कोई एडमिनिस्ट्रेशन नहीं, लेकिन मुझे चाहिए कंटुट्टा कि जब कोई मुझे तंग करे ना तो वो आके डील करे. बहुत बड़ी हैसल होती है ये, एंड आई दिस शुड बी आउटसोर्स्ड. रिकवरी. सो यहाँ पे आप जिससे हमने किराए पे जगह ली होगी, कोई पता नहीं वो तीसरे महीने उसको क्या मौत पड़ जाए. ठीक है, जो एम्प्लॉई आया हुआ है जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है कि साल बाद तनख्वाह पड़ेगी, उसको पता नहीं चौथे महीने में क्या हो जाए. सो एक आपके पास वो होना ज़रूरी है जो कि ये सारे मसाइल डील करे, क्योंकि अगर इनसे आप डील करोगे तो फिर काम नहीं हो सकता. बिल्कुल बचा बात है. और वही बात है कि या तो आप कंटुट्टा अफोर्ड कर लें या आप खुद कंटुट्टे बन जाए. ये 2 काम हो सकता है. पाकिस्तान की एक सेलिब्रिटी इसी तरह एक गंभीरता में थी. हम एक रोज़ उनके घर बैठे हुए, मैं ऑफ कोर्स उनका नाम नहीं ले सकता क्योंकि एक निजी महफिल की बात. तो बड़े परेशान थे. वो कहते हैं यार मुझे कुछ मसले मसाइल आ रहे हैं, कुछ लोगों की तरफ से वैसे डराया भी जा रहा है और ये और वो. तो वहाँ उनका एक दोस्त आया था, इंतहाई पढ़ा लिखा और वो ब्यूरोक्रेटिक बैकग्राउंड का था. तो उसने कहा नहीं आपका एटीट्यूड ही नहीं ठीक, ये जो आप आर्टिस्ट बन के बाहर निकल जाते हैं और ऐसे ऐसे हम्बल चल रहे हैं. उसने कहा मैं क्या करूं. उसने कहा कुछ नहीं, सामने से कोई बंदा आ रहा है ऐसे आपने उसको एक दफ़ा देखना है, उसके बाद थूक फेंक देनी है आपने ज़मीन पे. उसके मैं मतलब बेवजह से थूकूंगा क्यों. उसने कहा नहीं थूकना ज़रूरी है, आपने बंदे को देखा आप थूक दें. एक एटीट्यूड है. या तो आप ये एटीट्यूड अफोर्ड करें, इसमें किसी दिन वो ताड़े मुंह ते भी थूक सकता है अगला, जो ताड़े तो वड्डा होया. अदरवाइज आप चाहे अदब में चले जाएं, आप गज़ल लिख के भी जो है ना, मुझे वो जो जिसको देंगे ना, जो शायरी का मद्दाह होगा, आपको उससे भी पैसे निकलवाने के लिए बदमाशी की राह इख्तियार करनी पड़ेगी. ये शायद यहाँ का एक मॉडल है. तो मेरा ख्याल है या तो फिर कोई ऐसी सर्विस, देखिए ना इतनी प्राइवेट वो होती हैं, सिक्योरिटी फर्म्स होती हैं, तो किसी को प्राइवेट रिकवरी फर्म देते, कोई रिटायर्ड बंदा आप खोल ले और इससे रोजगार भी मिलेगा नौजवानों को जितने वेले फिर रहे होते हैं. उनको मोटरसाइकिल, बैंकों ने भी रिकवरी बॉयज रखे हैं ना, वो बच जाते हैं, वो शराफत से पैसे मांगते हैं. अगला एक बंदा मुझे बता रहा है कि वो बैंक की रिकवरी करने गया, उसने उस बंदे का पहले पता किया कि भाई नसीम साहब कहाँ रहते हैं, पता चला नसीम साहब यहाँ रहते हैं. बेल बजाई, बंदा बाहर आया, उसने कहा नसीम साहब, उसने कहा नसीम साहब तो घर पे नहीं है. ये उससे बात कर रहा था, इतने में पीछे से एक बंदा, उसने कहा और नसीम भाई क्या हाल है. उसने कहा ओ अल्लाह का शुक्र ठीक ठाक. उसके बाद फिर उसने कहा कहना यार नसीम भाई घर पे नहीं. उन्होंने कहा यार हालत बंदे ने तेन सलाम की थी. कहते यार मैं जो कह रही हूँ कि नहीं है, तू की कर लेंगे. तो बैंक तो नहीं निकलवा सकता. जब बैंक पैसे नहीं निकलवा सकता, जिसका काम ही पैसे का है, ठीक है, तो आपकी मेरे पीछे क्या औकात रह जाती है. बिल्कुल. और ये आपका जो खदशा है ना, ये बिल्कुल ठीक है कि आपके अगर 10 फड्डे होंगे ना, तो उनमें से एक जगह पर जब आपके कंटुट्टे जाके कोई बदमाशी करेंगे तो वो ज़्यादा पारा निकलेगा. अच्छा, और वहीं पे तो वहाँ पे आपको ही जाना पड़ेगा. लेकिन फिर वही बात, आपने जब खुद से पहले अगर बदमाशी की होगी तो उसके बाद खुद से माफ़ी मांगते हुए बड़ा अजीब लगता है. जब कंटुट्टे ने बदमाशी की हुई और उसके बाद आप जा रहे हो कि बेवकूफ़ आदमी मैं खुद आया हूँ आपके पास, आप आ गया.
वो एक आपका रख रखाव भी रहता है, बफर एक आपको मिल जाता है उसके अंदर। तो मैं आपके शो के तवस्सुत से ये दरख्वास्त करना चाहूँगा कि देखिए ये तो नहीं होने वाला कि कोई लेजिस्लेशन हो जाए, कोई कॉन्ट्रैक्ट की पाकिस्तान में वैल्यू आ जाए और कॉन्ट्रैक्ट को तो मिट्टी डालें हमारे मिजाज में आ जाए। मुझे लगता है हमने जब भी किसी के पैसे देने होते हैं हमें लगता है इसको क्या ही ज़रूरत होती मैंने तो जिससे भी पैसे लेने होते हैं ना, मुझे तो यही लगता है कि वो यही सोच रहा है कि इसने क्या ही करने, वो फिर मेरी ज़िंदगी भी देखता है तो उसको लगता है कि इसने क्या ही करने, तो वो नहीं देते। हालांकि हर चीज़ का एक टाइम फिक्स है, भाई आप उस टाइम पे दे दो। है मैंने रात टिकट बुक कराई है, सुबह ली है, सुबह में डॉलर चढ़ गया, मुझे लग गई ना ढुक गई। तो एक एक पल इंपॉर्टेंट है जिस मुल्क में, तो वहाँ आप किसी की पेमेंट 4-4 महीने रोक लेते हो, वो उससे फिर बहुत बेहतर है कि मैंने डॉलर की और इन्फ्लेशन में जो जाके अपनी रकम का एक 30% 20% गंवाना है, तो मैं 10 पे कंटोटा क्यों ना ले आऊँ। बिल्कुल, तो ब्रिंग द फंड्स। बिल्कुल ठीक है। और ये जो आपकी बात थी ना कि लोगों को लगता है कि इसको तो ज़रूरत होगी ही नहीं, सो वो मुझे याद है बड़ी पुरानी बात, बचपन ही तो तकरीबन लड़कपन कह लें कि वो हमारे एक दोस्त ने कपड़ों की दुकान खोल ली, तो उसने कहा कि भैया आपने आज 10 कपड़े यहीं से लेने, मैंने कहा डन। तो मैं जब चाहूँ उसके पास, वो मुझे मार्केट से महंगी चीज़ दे 2-3 दफ़ा मैंने ले ली, चौथी दफ़ा वो मिला मुझे, कहता आते नहीं। मैंने कहा यार तू मार्केट से महंगी देता है, कहता शेख साहब तानू $150 की फर्क पैंदा है। हाँ, ये assumption भी है कि आपको फर्क ही नहीं पड़ना क्या ना। फर्क है, 150 तो ले ही लेते हैं ना। और अपनों का तो ठीक है, बिल्कुल अपनों का तो हलाल ही है ना। मतलब मेरी वो मोल्टी फॉर्म की पेमेंट वापस नहीं हुई है, वो फंस गई हुई है वहाँ पे। वो नहीं दे रहा। नहीं, जो पेमेंट अब मैंने वैसे पिछले दिनों बाकायदा इस तरीके से पेमेंट एक निकलवाई है कि मैंने ना सर अब ज़िंदगी का असूल बना लिया। पहले मैं होता था कि अगर किसी ने मुझे थोड़ा जलील वलील किया ना, तो मैं कहता था कि बस मुझसे नहीं ये बर्दाश्त हो रहा, ये जो थोड़े से पैसों के लिए तुम इतना गिर रहे हो, भाड़ में गए ये पैसे और ये और वो। अब मैं चिमड़ जाता हूँ, मैं कहता हूँ जानी अब मैं वो हो गया हूँ कि इस 50,000 के पीछे मुझे लाख रुपया लगाना पड़ जाएगा, लेकिन मैं तुझे दूंगा नहीं, क्योंकि तेरे पास बहुत पैसा है और तू मेरी थोड़ी सी रकम नहीं दे। जो मैं थोड़े दिन पहले बिस्त हुआ हूँ कि एक मैंने ब्रांड का ऐड किया और मुझे उसके बाद पैसे नहीं मिल रहे थे। मैंने फाइनली तड़ी कराई कि अब अगर तुम लोग मुझे पैसे नहीं दोगे तो मैं स्टोरी लगाऊंगा, रील लगाऊंगा तुम्हारे खिलाफ, मैं तुम्हारे ब्रांड का ट्विटर पे ये कर दूंगा, फेसबुक पे ये कर दूंगा। मेरे 87,000। ओह वाओ, द नंबर्स, ओके। लो जी, उन्होंने कहा हुन ते तेरी ऐसी थी तैसी, हुन तू कर, हुन ते देने ही नहीं, पहले ते देने सन, हुन देने ही नहीं। अच्छा, मैं ना थोड़ा सा उस पर ये हुआ कि यार थोड़ा सा ही वो मान रख लेते कोई कि सर ऐसे ना करें, हो जाएगा। जहां आपने 6 महीने इंतजार किया, साल और कर लें, हम तो कर लेंगे। पता लगा कि उस बंदे का ब्रांड ठप हो चुका है, उसने काम ही खत्म कर दिया। उसने कहा शहजादे जो तेरा दिल करता है, मैं तो डूब चुका हूँ, उल्टा मेरी मार्केटिंग कर दे। वाह जी वाह। अब हाँ, ये भी फिर क्या ही करे बंदा। लेकिन देखिए ये भी मैं समझूंगा, वो एक सीजन आया था स्कैम 92 जो हर्षित मेहता का, उसमें ना सर उसने एक बात दिखाई थी कि जब मार्केट क्रैश होती है और वो जब दोबारा बिल्ड करता है, तो वो कहता है कि यार मेरे सारे बंदों को पैसा दे दो, मार्केट में रिप्यूट रहेगी ना, दोबारा काम शुरू कर देंगे, और वो दोबारा एम्पायर खड़ी कर देता है। ये चीज आपको बताती है कि इसको कहते हैं बिजनेस माइंड, के जो आदमी मार्केट को धंधे को धर्म समझते हैं, उसकी एक वो करते हैं। हमारे यहाँ ये कि यार मेरे भी तो डूब गए ना, यार तेरे डूब गए, मैं क्या करा भाई, मैं तो तेरे लिए काम कीता सी ना, तू बर्दाश्त कर, तेरे डूबे साथ लेके डूबते हैं वो ना, साथ बाकियों को भी भाई यार ये प्रोजेक्ट फ्लॉप हो रहा है, इसकी पेमेंट डिले कर दो। हाँ। ये बाकायदा कर देते हैं इस तरीके से। तो ये सर ये हमारा तो नहीं, आप मार्केट में बैठे हुए हैं, आप काम कर रहे हैं, आप जाने आपकी दुकान बंद हो जाए, मतलब मेरी भी बंद हो जाएगी, तो मुझे तो किसी ने आके सामना तो नहीं ना कि नहीं यार ये टीवी पे आता था, चलो उसका वजीफा ही लगा दो। तो ऐसे तो नहीं होगा ना, मेरा काम बंद तो बंद, तो आपका भी काम बंद तो बंद, ये तो प्रॉफिट एंड लॉस की गेम। तो लेकिन बस हमने रोक लेना पैसा। यहाँ पे ना अब असल में बहुत मुझे लगता है कि ग्रोइंग एक ये थॉट है कि 7.5-8 बिलियन लोग हैं दुनिया में, तो 50,000 बीच में नाराज भी हो जाए तो क्या फर्क पड़ता है। ये भी है, मतलब इट डजंट रियली मैटर कि ऑलरेडी इतनी मार्केट है, तो अगर इतना सेगमेंट पीछे हो भी जाता है थोड़े बहुत, तो इट डजंट मैटर।
ہاں اور پھر یہاں پہ کھیل کھل جاتے ہیں, فک کر جاتے ہیں. دوسرا بھی آ ہی جاتا ہے نا بیچارہ, جب یہ اور مجبور ہے وہ آ جائے گا مارکیٹ میں. دیکھیں 2-3 ہاتھ تو سب کو ہی لگ سکتے ہیں نا. بالکل. اور پھر وہ جو آپ نے مثال دی ہے نا کہ جی وہ اس نے کہا کہ نام رہ جائے گا تو کام ہو جائے گا, اگین یہ مارکیٹ کی بات ہے, یہ انڈسٹری کی بات. ایک بندہ انڈسٹری چھوڑ گیا, مارکیٹ چھوڑ گیا, یا مارکیٹ ایگزسٹ ہی نہیں تھی کرتی. اصل میں ان کا بہت سارے جو وہ پرانا جو سسٹم تھا کہ جیسے کچھ لوگ تھے جو باقاعدہ کاروبار سے منسلک تھے اور وہی کاروبار کرتے تھے جو بھی ان کا ریلیونٹ کاروبار ہوتا تھا. اب یہ نا کچھ پچھلے 60-70 سالوں میں زمینیں بیچ, یہ کاروبار کا مائنڈ نہیں ہے. ہاں پراد بھائی ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ہاں پراد بھائی ہوتا ہے, پیسہ آ گیا 2 روز بیٹھک لگی ہوئی, یار کی کم کریے یار, ٹھیک ہے کوئی کم دسو. اور مجھے یاد ہے ہمارا کزن آیا کرتا تھا انگلینڈ سے, تو وہ شاید کہانیوں کے لیے کرتا تھا یا جو بھی, وہ کہ یار میں کچھ انویسٹ کرنا چاہتا ہوں. تو اس نے یہ بات کہنی تو سارا جو آپ کہیں گے نا پنجاب ہے وہ اکٹھا ہو جاتا تھا کہ پائن میں تان دسنا تانوں کی کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. وہ اچھی محفل اس میں نا میں نے کئی کاروبار سیکھے بیٹھے بیٹھے کہ جی ہم ایک سگریٹ کی فیکٹری لگائیں گے, اس کی ایک برانڈ بنائیں گے, کوئی بھی نام رکھ لیں, ٹھیک ہے نا جی. اس نے کہا ایسے برانڈ بنائیں گے, اس کی ہم 5000 ڈبی تیار کریں گے, 50,000 ڈبی ہم گولڈ لیف کی جالی بنائیں گے اور وہ بیچیں گے, اور پوری کیلکولیشنیں. یہ نا بیچارہ وہ انگلینڈ سے آیا ہے انویسٹ کرنے, اس نے ساری ریکی روکی کی, اس نے کہا ٹھیک ہے یار آئی ایم ہیپی, میں ادھر ہی کو انویسٹ کروں. تو یہاں یہ والا مزاج ہے, یہ پرائز بانڈ, لاٹری, دیہڑی, جوا, مطلب ایک ہم لکی اس پہ بلیو کرتے ہیں لوگ. ہمارا یہ نہیں کہ وہ کیری آن جٹا کا ایک بڑا اچھا ڈائلاگ تھا کہ وہ باپ آگے بیٹے کو تانا دیتا ہے کہ تو سارا دن سوتا رہتا ہے, میری 7 پیڑیاں نے اپنے ہاتھ دی کمائی کھاندی, کہ اللہ نہ دونا 7 پیڑیاں دی کمائی تے کہ 8ویں پیڑی بہ کے نہیں کھا سکتی, انہوں بھی محنت ہی کرنی پہ رہی ہے. تو بس کیا کریں. یہ مزاج کی بات آ رہی تھی تو اباؤٹ آپ ہی نے ایک دفعہ پوری بات کی تھی اباؤٹ مزاج کی بات پہ ہی ہو رہی تھی کہ پبلک واش رومز جو یہ پاکستان کے اندر جو ہے, مطلب آئی ڈو وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دیٹ. ہاں پبلک اسپیسز سر بڑی امپورٹنٹ ہے. دیکھیے پبلک اسپیس سے بیسک شیئرڈ پلیس ہے. میں پچھلے دنوں میرا ایک دوست ہے وہ وکیل ہے, تو وہ کیسز کی تیاری کرتا رہتا ہے, تو کورٹ ججمنٹس پڑھتا رہتا ہے, تو بیٹھے بیٹھے پڑھ رہا ہے اور ساتھ ساتھ سنا بھی رہا ہے. تو اس میں ایک اس نے ججمنٹ سنائی کہ عورت کو جاہل اور بدتمیز کہنا جرم نہیں ہے. تو میں نے جب یہ سنی میں کہا کیس کون کورٹ لے کر کے آتا, پہلے تو مجھے یہ سنا گواہ وواہ بیٹھے, مطلب وکیلوں نے دیہڑی لگائی ہے, جج بیٹھا ہے, اس نے کیس سنا ہے, اس نے پھر فیصلہ دیا ہے کہ یہ کوئی جرم نہیں ہے. بہرحال ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے انہیں پتہ نہیں کتنی گندی گال کٹی ہوئی انہیں, بہرحال. تو اسی میں اس نے مجھے دوسرا یہ بتایا کہ پہاڑ کے اوپر اگر آپ کچھ کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں محبت کے درمیان میں, تو آپ پہ پبلک اسپیس کا پرچہ نہیں کٹ سکتا کوئی آرٹیکل ہے. اوکے, کیونکہ پہاڑ پبلک اسپیس نہیں ہے, اوکے پارک ہے. اچھا پارک ہے. سو گو ٹو دا ماؤنٹینس, چاہے شملہ پہاڑی چلے جائیں. اچھا لیکن ہمارے یہاں پہ تو یہ بالکل اپوزٹ استعمال ہوتا ہے, کیونکہ وہ ہوتا ہے نا کہ یار میں وہ کڑی نو پوچھیا تو وہ پہاڑ تے چڑھ گئی. یہ بتانے کا طریقہ تھا کہ انہیں نہ کرتی کہ وہ پہاڑ تے چڑھ گئی. تو حالانکہ الٹا ہونا چاہیے. آپ کو پہاڑوں کا رخ کرنا چاہیے, اور وہاں پہ آپ کو اگر کوئی بھی کہے کہ آپ پہ یہ پرچہ ہوگا تو آپ اس کو روک سکتے ہیں کہ میں پاکستان کا آئین و قانون جانتا ہوں اور پہاڑ کے اوپر پبلک اسپیس کا پرچہ نہیں کرتا. تو پبلک اسپیسز ہیں جو شیئرڈ اسپیسز ہیں. اب آپ بڑی عجیب سی بات ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری 90% دیواروں پہ قبض اور بواسیر کے اشتہارات ہیں, جس کا مطلب ہے کہ ہماری قوم کا معدہ تو خراب ہے, کم از کم کم از کم. دماغ ہے نہیں ہے, دل ہے نہیں ہے, معدہ بھائی خراب ہے. چلیں جو بھی اس کی ریزنز ہیں. اگر آپ کا معدہ خراب ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ واش روم میں اچھا خاصا ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں, اور میں نے پہلے بھی بتایا کہ آرٹ تو کریٹ کرتے ہیں. اچھا آرٹ بھی کریٹ کر لیتے ہیں, وہاں بیٹھ کے باتیں بھی سوچ لیتے ہیں, کالے بھی ملا لیتے ہیں, کیلکولیشنیں بھی کر لیتے ہیں, سارا کچھ کر لیتے ہیں. میں سوری یہاں پہ بات آپ کی صرف اس لیے کاٹ رہا ہوں کہ وہ جو پچھلی دفعہ بھی ہم یہ بات کر رہے تھے, اور وہی ہوا کہ ہم اس کو بڑا ٹائم کو اچھی طرح استعمال کرتے ہیں, کریٹیو ہوتے ہیں, اور اس کی وجہ شاید یہ بھی ہے کہ وہ ایک می ٹائم ہے.
ہم نے وہ کھیتوں والی بھی جب بات کی تو کھیتوں میں جب تک تو میرے خیال میں اکٹھے جاتے تھے تب تک شاید اتنا کریٹو کام نہ ہوتا ہوگا کیونکہ وہ آپس میں گفتگو ہی چلتی رہتی ہوگی. اکیلے جواب ہوتے ہیں. اکیلے جواب ہوتے ہیں. اس سے وہ ایک یاد آ گیا کہ ہمارے وہ ایک دوست تھے, ان کو اسٹریس تھا تو انہوں نے ایک وہ یوگی کی خدمات حاصل کی, تو وہ گھر آ کے ان کو یوگا شوگا کراتا تھا. تو وہ ہفتہ 2 ہو گئے تو ان کا ابھی بھی ادھر اسٹرین تھا اور اسٹریس جا نہیں رہا تھا. تو انہوں نے کہا, یوگی نے کہا کہ آپ یہ تو میں آپ کو کروا رہا ہوں لیکن میں نے آپ کو ساتھ کہا تھا کہ واک بھی کرنی ہے, تو آپ وہ کر رہے ہیں؟ اس نے کہا ہاں. کہتے کتنی؟ کہتے ڈیلی 5 کلومیٹر. اس نے کہا اچھا تو اکیلے جاتے ہیں؟ تو اس نے کہا نہیں وائف کے ساتھ. اس نے کہا نہیں اکیلے جانا تھا. اسٹریس بدائی جا رہی. وہ تو 5 کلومیٹر کی واک میں ساری دنیا کے معاملات ادھر ڈسکس ہو گئے, تو آپ نے می ٹائم. یس اٹس ایگزیکٹلی اٹس اے ویری می ٹائم. تو شاید پھر مجھے لگتا ہے کہ وہ غور و فکر کا عمل اتنا پیچیدہ ہو جاتا ہے ہماری قوم کا کہ وہ اٹھتے ہوئے جو اس نے تخلیق کیا ہوتا ہے وہ وہیں چھوڑ جاتا ہے. اب وہ وہاں کیوں چھوڑ جاتا ہے؟ مجھے صرف یہ مسئلہ ہے کہ یار میں کیوں بہاؤں آپ کا, میں دیکھوں بھی کیوں. ہاں مطلب میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں, میں کوئی ایسی لیب میں نہیں آیا جہاں ٹول ٹیسٹ ہو رہا ہے. کیوں آپ کا جو ہے وہ بے تازہ مٹیریل یہاں پہ ذات کا, ہر فصل کا, ہر رنگ کا, ہر میدے کی مزاج. میں حکیم بھی نہیں ہوں, میں کچھ ریسرچ نہیں کر, کیڑا بھی نہیں ہوں کہ میں نے اندر بڑھنا ہے. میرے لیے آپ نے وہ سامان کیوں چھوڑا ہوا ہے؟ اس کو لگتا ہوگا کہ لوہے جہاں پہ حرف مقرر نہیں ہوں میں. پھر آپ کی ہی بات یہاں پہ, تو جانتا نہیں ہے میں کون ہوں, تو یہ نشانی. اچھا, اور یہ بھی بڑا ایک لوگوں کا نا تصور ہے کہ ان پڑھ جاہل لوگ یہ کام کرتے ہیں. نہیں یار, ان پڑھ جاہل مطلب کہ یونیورسٹی کے واش روموں کا یہ حال ہے, سیکریٹریٹ کے واش روموں کا یہ حال, مطلب بھول جاتے ہیں, ایسے یاد نہیں رہتا, یا اس کو دیکھ کے پیار اتنا آ جاتا ہے کہ ہائے جانو دنیا کو اس کو دیکھنا چاہیے یہ جو میں نے کیا ہے. تخلیق تو ان کی ہی ہے نا. اب میں ساتھ ایک اپنی بھی آپ کو چولی بتا دیتا ہوں. میں پھر ٹرین پہ آف کورس ہمیں جانا پڑے گا. سر ٹرین میں آ رہا اور ایک کورین لڑکی نا ہمیں بائی چانس مل گئی. تو اس نے تھوڑا سا پاکستان میں انٹرسٹ شو کیا ٹریول کے متعلق. میرا ایک دوست نقشہ کھول کے بیٹھ گیا, اس نے اس کو سارا سمجھانا شروع کر دیا کہ پاکستان از اے بیوٹیفل لینڈ, ٹھیک ہے, تمہیں کہاں جانا چاہیے. اچھا ہم اب 2 بندے تھے, ہمیں انگریزی آتی تھی تو باقی ساری گاڑی ہم سے تھوڑی سی سڑنے بھی لگ گئی. یہ جوان منڈے کڑی کیر لائی. تو خیر ہم نا ایسے بیٹھے ہوئے اس کے ساتھ, میں وہ زیادہ بات کر رہا تھا, میں کم کر رہا تھا. تو تھوڑی بعد میں اس نے کہا کہ مجھے واش روم جانا ہے. تو میں نے کہا ٹرین کا تو پھر وہ حساب لگانا پڑتا ہے, وہ تو ہلتی رہتی ہے, تو وہ ایمنگ ہے پوری, ٹھیک ہے نا, اور ہر ایک سے ایمنگ نہیں ہوتی. ہاں سنائپر کی طرح سانس روک کے. تو لوگوں نے وہاں پہ آس پاس بھر دیا ہوتا ہے. تو میں نے کہا یار یہ نا کوئی پاکستان کا اچھا امیج نہیں پڑے گا اس میں کہ میں اس کو ٹرین میں کراؤں. تو میں نے کہا ٹرین ٹھیک نہیں ہے, آگے روڑی جنکشن آ رہا ہے, پاکستان کا سب سے بڑا جنکشن ہے, ہر ٹرین رکتی ہے وہاں پہ. اس اسٹیشن کی بھی ہسٹری بتا دی. اس نے کہا ٹھیک ہے روڑی چلتے ہیں. لو جی روڑی پہ گاڑی رکی, 30-35 منٹ کا اسٹاپ تھا. وہ اتری, واش روم گئے, واش روم میں لائٹ ہی نہیں تھی. میں کہا ایک منٹ, میں نے نا ٹارچ لگا کے اس کو فون کر دی. میں کہا آپ اندر چل جائیں, باہر کھڑ. وہ اندر کی باہر ہی گئی ہو گئی, ایسے گئی اور واپس آ گئی. میں نے نا ایسے ٹارچ پکڑی, میں اندر گیا تو میں کہتا ہوں فلش صاف تھا. لوگوں نے اس کے اوپر کی نہیں کہ یار اس کو کیوں گندا کرنا ہے, یہ تو اچھا بھلا صاف ہے, یہ مجھے ادھر نہیں کرنی چاہیے. یہ مجھے لگا کہ قوم میں تھوڑی سی سینس ہے کہ ان کو تاکہ فلش صاف ہے, چیز صاف ہے, جی صاف ہے, صاف ہے. اب میں نا واپس آتے ہوئے سوچ رہا کہ یار جڑا پاکستان از اے بیوٹیفل کنٹری اینڈ 3000 ایئرز اولڈ سویلائزیشن اینڈ بکواس اسی ساری ٹرین کر دے رہے, میں بڑا شرمندہ تو لیکن اچھی بات یہ تھی کہ انسان کو اپنی بھی غلطی تسلیم کرنی چاہیے. قوم نے تو یہ چولی ماری, میں نے اس سے بڑی لد کی تھی اس کے ساتھ. میں سر اس کو نا سارے رستے بیٹھ کے کہتا رہا ہوں کہ ہمارے اور تمہارے تعلقات بڑے اچھے ہیں, ہم نے میزائل بھی شیئر کیے ہیں, ایٹمی ٹیکنالوجی بھی شیئر کی. وہ جب میں واپس آ رہا تھا نا دوسروں کی لد دیکھ کے, تو مجھے یاد آیا کہ یار نارتھ کوریا سے تو کوئی بندہ آتا ہی نہیں ہے, لڑکی تو ساؤتھ کوریا کی تھی, یہ تو پوچھا ہی نہیں. میں اس کو نارتھ کوریا کے میزائلوں کے کس سے سنا رہا ہوں, ہم نے دیے. یہ ایکسپوجر کی کمی ہے,
ٹھیک ہے. تو ہماری عوام کو جب تک یہ بات صرف لیٹرین تک اگر ہوتی نا کہ ہم اپنا گند صاف نہیں کرتے تو خیر تھی. ہم بیسیکلی بحیثیت مجموعی پتہ نہیں ہاتھ بھی دھوتے ہیں کہ نہیں دھوتے. میں مطلب ہاں میرا نہیں لڑکوں سے تو میرا ویسے بھی تھوڑا نا مطلب آئی ڈو بلیو اباؤٹ گرلز کہ وہ تھوڑی صاف ہوتی ہے. ہاں ٹھیک ہے لڑکوں سے ذرا بندہ نا ہیسیٹیٹ ہی کرتا ہے. سر کوئی بھروسہ نہیں. اچھا ویسے میں ہاں نہیں میں تو صرف یہ کہہ رہا تھا کہ یہاں بھی وہ مطلب کیا کلچر لے کے آئیں کہ ہاتھ نہیں ملانا جپی ڈال لیا کریں یا وہ ہاتھ ملانے سے بہتر ہے ویسے یہ میں پریفر کرتی ہوں کہ بندہ گلے شلے لا کے جائے. پہاڑوں میں بھی میں نے دیکھا ہے لوگوں نے اپنے لوازمات چھوڑے ہوتے ہیں, لیکن چلو وہ سمجھ آتی ہے کوئی بات کہ وہ ایک بڑی لینڈ ہے نا, ادھر تو کوئی چکر نہیں ہے. آپ یہ یونیورسٹی کا اتنا سا واش روم ہے یار, آپ نے نکلنا ہے پھر کسی اور نے آنا ہے پھر کسی اور نے آنا ہے, اس کو مطلب یہ آپ کی پبلک اسپیس ہے.